اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو خیر و عافیت سے رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے یہ سبزی منڈی کے اندر کے مناظر ماشاءاللہ بہت خوبصورت مناظر آنے والی تمام ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں ہمارے چینل کو لائک کریں شیئر کریں فیس بک ٹویٹر واٹس ایپ کمنٹ سیشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں یہ ہے مکہ مکرمہ کی فروش منڈی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ہر قسم کی نعمت نوازا ہے كما كما ترى طبعا ثاني شيء في النكي هذا كما ولا
اردو میں بتاؤ، اردو میں، اردو میں بتاؤ، پاکستان میں یہ کیا ہے؟ ایک کلو ہے امریکی شربت لی کا ہے، سلنے کی کا ہے، ایک کلو پاشریال کا ہے، ادھر سردا نہیں ملتا ہے، کلو ملتا ہے، اور اس کے بعد یہ منگا ہے، آم ہے اپنا پاکستانی والے شکل ہے، یہ امریکی والا تحفہ ہے، یہ آم کدھر کا ہے؟ یہ آم یمن کا ہے، آم یمن کا ہے، اس کے بعد امریکی والا تحفہ ہے، یہ اخضر تحفہ ہے، یہ سکری تحفہ ہے، اس کے بعد یہ اپنا امرود ہے، یہ کدھر کا ہے؟ یہ اپنا یہ مصر کا ہے، مصر کا، اس کے بعد اپنے کیوی ہے، سری لنکی کی ہے، یہ اپنا افریقی کا ہے، یہ بخار افریقی کا ہے، ابو کادو افریقی کا ہے، کدھر مصری کے ہے، وہ والا اپنا نکلا ہے، یہ شریف ہے، فرحال اپنا یہ والا اسٹومری ہے، یہ مصر کی ہے، یہ حبا بھائی اپنے، یہ بتک بھائی جو ہے اپنے، یہ اپنے ادھر کے ختم کے، یہ اپنا بیر ہے، یہ بھی ادھر کا ہے، سعودیہ کا ہے، یہ اپنا، ہاں یہ بہت کھٹا ہوتا ہے، یہ اپنا یہ اس کا نام ہے، شکریہ بہت بہت، جزاک اللہ خیر، اللہ تعالیٰ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو آپ ضرور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے کامنٹس کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔